رہتے ہیں انہیں دور باندھے ہیں چاند چون ان ہر انگول میں موسم یہ اندے سے نہیں ہے ٹھیک ہے ان کی یہ فرق لے جانا کہ تے کو دو بیماری ایسی لگ چکی ہیں جے رہے ہیں ڈاکٹر کو نہ کوئی کال کام کو لے لو جے کو نہ اللہ تو سو اس تیرے بند ہولن یہ دے دو ہے اے تیرے میرے اور ہا ہاں اس کو چا گاچ لگی ہے نہیں کہ نو جتنا جرم محمد پہلو دس بیماری رکاوٹ آئی پی وڈی نکی نہیں وڈی ہے یہ تو شادی میں رکاوٹ ہے شادی کی تھی نا یہ رکاوٹ ہے اس نے شادی تھی ہے شادی کو شادی تھی آئی